بلوچستان کے مختلف علاقوں میں شدید بارشیں، ندی نالوں میں طغیانی، یوب میں لینڈ سلائڈنگ کے باعث یوب ڈی آئی خان قومی شاہراہ بند، متعدد افراد کے زخمی ہونے کی اطلاع۔ صوبے کا پنجاب اور کے پی سے زمینی رابطہ منقطع، ہیوی گاڑیاں پھنس گئیں۔ انتظامیہ کی سڑک کی بحالی تک شہریوں کو سفر سے گریز کرنے کی ہدایت۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں رمضان پیکج کے تحت مفت آٹے کی تقسیم کا سلسلہ جاری۔ ترجمان پنجاب حکومت کے مطابق اب تک 2,78,60,744 تھیلے تقسیم کیے جا چکے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ 1,40,70,000 مستحقین نے بھی مفت آٹا تقسیم۔ نادرا میں رجسٹرڈ 20,18,942 افراد کو آٹا تقسیم کیا جا چکا۔ پی ڈی ایم اور اتحادیوں کا سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ پر عدم اعتماد، عدالت عظمیٰ کو متنازع سیاسی فیصلے جاری کرنے سے گریز کا مشورہ۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اہم اجلاس میں نواز شریف نے کہا کہ 3 رکنی بینچ سے انصاف کی توقع نہیں، تمام سیاسی جماعتوں کو 3 رکنی بینچ کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ 3 ججز کے خلاف ریفرنس خارج از امکان نہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے نیوز بریفنگ میں کہا کہ 90 دن میں الیکشن آئینی ہے تو مشرف دور میں 3 سال کیوں ملتوی ہوئے؟ چیف جسٹس اقلیت کے فیصلے کو اکثریت کے فیصلے پر مسلط کرنا چاہتے ہیں۔ وزیراعظم کی زیر صدارت پی ڈی ایم اور اتحادیوں کی بیٹھک کا اعلامیہ بھی جاری۔ اکتوبر میں ایسا کیا ہوگا جو آج نہیں ہے؟ کیا اکتوبر میں الیکشن کے لیے حالات ٹھیک ہو جائیں گے؟ آج فنڈ نہیں تو کیا اکتوبر میں ہوں گے؟ یہ اکتوبر میں بھی الیکشن نہیں کرائیں گے؟ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے سوالات اور خدشات۔ کہا 90 دن بعد نگران سیٹ اپ کی کیا حیثیت رہ جائے گی؟ پی ڈی ایم حکومت بند گلی میں پہنچ چکی۔ نگران وزیراعلی پنجاب محسن نقوی کا احسن اقدام، جگر اور گردے کے امراض میں مبتلا قیدیوں کے علاج کے لیے محکمہ جیل خانہ جات کاپی پی کے ایل آئی سے معاہدہ۔ نگران وزیراعلی کی ٹاور ٹائپ جدید ترین جیل کا ڈیزائن تیار کرنے کی بھی ہدایت۔ محسن نقوی کی ہدایت پر قیدیوں کی اہل خانہ سے بات چیت کا دورانیہ 20 منٹ سے بڑھا کر 35 منٹ کر دیا گیا۔ اور پاک نیوزی لینڈ T20 سیریز کے لیے ٹکٹس کی آن لائن بکنگ کا آغاز۔ 3 میچز کی سیریز کے لیے ٹکٹس کی بکنگ pcb.com.pk پر ہو سکتی ہے۔ 6 اپریل سے ونڈو سے بھی ٹکٹ خریدی جا سکتی ہے۔